अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं क़ुर्रतुल-ऐन खालिद आपके साथ ग्लोइंग थॉट्स में। आज का हमारा टॉपिक है, क्या बेटियां नेमत हैं या आजमाइश। शुरू करते हैं सूरह निसा आयत नंबर 1। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन्नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा व ख़लक़ मिन्हा ज़ौजहा। ए तमाम लोगों, सारे ही लोगों से ख़िताब है, अपने रब का तक़वा इख्तियार करो, यानी अपने रब से डरो जिसने तुमको एक मर्द और एक औरत से पैदा किया और उसी में से तुम्हारा जोड़ा बनाया और उसी में से तमाम मर्दों से फैला दिए और उसी का नाम लेकर तुम एक दूसरे से हक़ वसूल करते हो। ज़िंदगी इंसानों की इब्तदा, कायनात की इब्तदा एक मर्द और एक औरत से हुई, आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हवा। और अल्लाह ताला ने फिर इन मर्द और औरत को मुख्तलिफ़ रिश्तों में बांध दिया। पहला रिश्ता मियाँ और बीवी का, फिर इसके बाद इनके यहाँ औलाद हुई। अब ये मियाँ और बीवी माँ बाप बन गए, माँ और बेटा, बाप और बेटी, फिर बहन भाई का रिश्ता, फिर चाचा मामू पप्पी खाला, ये सारे रिश्ते, और इसके बाद नाना नानी दादा दादी। इस तरह अब दुनिया के जितने भी मर्द और औरतें हैं, अल्लाह ये सब मुख्तलिफ़ रिश्तों में बंधे हुए हैं। औरत का भी रब अल्लाह है और मर्द का भी रब अल्लाह है। अल्लाह ताला ने अपनी सिफ़ात का एक हल्का सा पड़तो, एक पेल रिफ्लेक्शन मर्द की ज़ात में रखा है, जैसे उसका हाफिज़ होना, हिफाजत करना, कव्वाम होना, राज़िक रिज़्क़ का इंतज़ाम करना, और एक हल्का सा पेल रिफ्लेक्शन ख़वातीन में रखा है, जैसे तख्लीक करना, सब्र बर्दाश्त, तहम्मुल, हया, हिजाब वगैरह। इस तरह से अब मर्द और औरत, तो इसी तरह दोनों का रब जब अल्लाह है तो उनके राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, उनके हुकूक और उनकी ज़िम्मेदारियां भी अल्लाह ने डिसाइड कर दी हैं। तो बेटा और बेटी के हुकूक भी अल्लाह ने डिफ़ाइन कर दिए हैं, बता दिए हैं अपनी किताब में। अच्छा, अब ये औलाद होना बड़ी नेमत होती है। सूरह शूरा आयत नंबर 49-50 में अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ही के लिए है तमाम बादशाही। वो जिसे चाहता है बेटियां अता करता है, जिसे चाहता है बेटे अता करता है, और जिसे चाहता है बांझ कर देता है। और वो इल्म वाला है और वही कुदरत वाला है, वही कादिर है। यानी अब हम, अल्लाह रहमान है ना, तो हम उससे बढ़ के रहीम नहीं हो सकते। अल्लाह जिसे चाहता है बेटियां अता करता है। अब आप कौन होते हैं कि हाय बेचारी, इसका तो बेटा ही नहीं है, और आप सारी दुनिया भी मिल जाए बेटा दे नहीं सकते किसी को। जिसे चाहता है बेटे अता करता है और जिसे चाहता है बांझ रखता है। नहीं है उसके यहाँ औलाद तो पूरी दुनिया भी चाहे तो नहीं दे सकती। तो बजाय इसके कि उसको हाय बेचारी करने के, उसको कहें कि अल्लाह ताला तुम्हें इसका अजर देगा, उसको सब्र पे कायल करें। अब इसके अलावा और चीज़ें देखते हैं कि जब तक माशरा इस्लामिक होता है, जैसे पिछले भी जो अंबिया आए और उन्होंने उनकी तालीमात उन्होंने जब अपनी दी, तो वो बेटी का दोस्त होता है, बेटियों की कदर करने वाले होते हैं, औरत की इज़्ज़त होती है उन माशरों में। लेकिन जैसे जैसे माशरा शिर्क की तरफ माइल होता है, पता नहीं क्यों ये औरत की इज़्ज़त करना छोड़ देते हैं, और इसमें भी बेटियों को तो बहुत ही पीसा जाता है, बीवियों को बहुत पीसा जाता है। और ये चीज़ें अरबों में भी थीं। हम जानते हैं कि बेटियों को ज़िंदा दरगोर कर देते थे। अब इसके पीछे एक कॉन्सेप्ट क्या होता है, एक तो इकोनॉमिक फैक्टर होता है कि माशी तंगी या ये सब चीज़ें, तो बेटियों को तो उल्टा जैसे खिला पिला के और उनको पाल पोस के फिर किसी और के हवाले करना है। लेकिन बेटे तो बड़े होके कमा के देंगे, तो बेटों को तो इस उम्मीद पे पालते हैं कि ये हमारा सहारा बनेंगे, और बेटियां का तो यही हाल, अरबों का यही मिजाज था और यही उनकी सोच थी। इसके अलावा वो तो जंगों का दौर था, तो जंगों में क्या बेटे काम आते थे, और बेटियों की तो हिफाजत उल्टा और मुश्किल हो जाती थी। इसके अलावा जो है वो इनको ये बुरा लगता था कि कोई मेरा दामाद बने। सूरह नहल में आता है कि जब उनमें से कोई किसी को बेटी की खुशखबरी दी जाती है तो उसका चेहरा सियाह पड़ जाता है, और वो गम के घूंट पीता है, और उसे समझ नहीं आती कि वो इस बोझ को लिए रखे या मिट्टी में दबा दे। इस हद तक उनको रंज पहुंचता था बेटियों के होने पर। ज़माना जाहिलियत, एक शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया जो अपने ज़माना जाहिलियत का एक किस्सा सुना रहा था, और उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी एक बेटी थी जो मुझसे बहुत मानूस थी,
اور وہ دوڑ دوڑ کر میری ایک آواز پہ بھاگی چلی آتی تھی۔ ایک دن میں نے اسے بلایا اور میں اس کو صحرا میں لے گیا اور میں نے اس کو کنویں میں دھکا دے دیا، اور اس کی آخری آواز جو میرے کان میں آئی وہ تھی ہائے ابا، ہائے ابا۔ یہ ابا اس کے محافظ تھے، حفاظت کرنے والے، یہی قاتل بن جائیں۔ ایک اور شخص نے اپنا قصہ سنایا، اور اس کو سن کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا روئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک تر ہو گئی، اور کسی نے کہا تم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رلا دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، جس چیز کا اس کو رنج ہے اس چیز کو اس کو کہنے دو، اور اس شخص سے کہا کہ زمانہ جاہلیت میں جو ہوا تو اپنے رب سے معافی مانگو۔ ایک اور شخص آیا اور اس نے بتایا کہ میں نے اپنی بیٹی کو کچھ عرصے بعد پیدا ہونے کے مٹی میں دبایا تو اس نے میری انگلی پکڑ لی، اور اتنی زور سے پکڑی تھی کہ وہ کسی صورت نہ چھوڑ رہی تھی، یہاں تک کہ وہ ٹھنڈی پڑ گئی۔ تو یہ دیکھیں کتنی ظلم ہے۔ رسم تھی نا کہ بیٹیاں نہیں چاہیے، رسمیں بہت ظالم ہوتی ہیں۔ کیوں ظالم ہوتی ہیں؟ کیونکہ ان کو انسان بناتے ہیں۔ شریعت بہت ہلکی پھلکی ہوتی ہے، کیونکہ ان کو اللہ بناتا ہے جو خالق ہے۔ اسی طرح ایک شخص آیا اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میں نے زمانہ جاہلیت میں کچھ اچھے کام بھی کیے ہیں، اور اس میں سے ایک اچھا کام یہ ہے کہ میں نے 360 لڑکیوں کو زندہ درگور ہونے سے بچایا، اور ہر لڑکی کے بدلے میں نے 2 اونٹ فدیے میں دیے، تو کیا اس کا مجھے کوئی اجر ملے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کا اجر تمہیں ضرور ملا ہے اور ملے گا، اور وہ یہی ہے کہ تمہیں اللہ نے اسلام کی دولت سے نوازا ہے، تو اسلام بڑی دولت ہے۔ اب یہ پرسیپشن جو تھا بیٹیوں کو، ایک اور اس میں آتا ہے نا سورہ تکویر میں کہ اللہ تعالیٰ اس دن وَإِذَا سُئِلَتْ مَوْعُودَةٌ، جب زندہ گاڑی لڑکی سے پوچھا جائے گا، وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، بتا تو کس جرم میں ماری گئی تھی۔ یہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان ماں باپ سے تو بات بھی نہیں کریں گے جنہوں نے درگور کیا تھا۔ اب ایک تو ہوتا ہے زندہ درگور کر دینا، اور ایک ہوتا ہے کہ زندہ درگور تو نہ کیا آپ نے، لیکن جیتی جاگتی لڑکی کو آپ نے بس اس کی زندگی کو موت سے بدتر بنا دینا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، بخاری اور مسلم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص بیٹیوں کے ذریعے آزمایا جائے اور ان کے ساتھ حسن سلوک کرے تو وہ اس کے لیے جہنم سے نجات کا باعث ہوں گی۔ اب بیٹی آزمائش کیوں آزمایا جائے؟ یعنی اللہ نے نعمت دی ہے، بیٹی کی ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے، اور اس کی آپ کو پتہ ہے حفاظت وغیرہ کا بھی زیادہ انتظام کرنا پڑتا ہے بیٹے کی نسبت۔ آج کے دور میں تو خیر بیٹوں کی حفاظت کمی، لیکن بہرحال ذمہ داری زیادہ ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی دیکھتا ہے نا کہ ذمہ دار نعمت دی ہے تو کیا کرتے ہیں۔ ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس شخص کی 3 بیٹیاں یا بہنیں ہوں اور وہ ان کو اچھا ادب سکھائے، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرے، یہاں تک کہ وہ یہاں تک کہ وہ اس کی محتاج نہ رہیں، تو اس کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ ٹھیک ہے۔ ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس شخص کی بیٹی ہو اور وہ اسے زمین میں یعنی دفن نہ کرے، زندہ درگور نہ کرے، اور نہ ہی اس کی تذلیل کرے، اور نہ ہی بیٹے کو اس پر ترجیح دے، تو اس کے لیے جنت ہے۔ ایک اور جگہ فرمایا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جس شخص کی 3 بیٹیاں ہوں اور وہ ان پر صبر کرے اور اپنی وسعت کے مطابق انہیں اچھے کپڑے پہنائے، تو اس کے لیے جہنم سے نجات کا باعث بنیں گی۔ یعنی اچھے کپڑے پہناؤ بیٹیوں کے، چھوٹے چھوٹے سے۔ آپ دیکھیں لڑکوں کو کہاں اتنا شوق ہوتا ہے کپڑوں کا، وہ تو کہیں گے کہ ہاں اگلے سال کا بھی پہن لیں گے، لیکن رمضان آئے گی تو آپ دیکھیں نا بیٹیوں کی، کسی کی شادی آنے والی ہوگی تو چوڑیاں، اور ان کو ہر چیز کی فکر پڑ جائے گی، گوٹوں کی اور کیا کیا۔ اس کے علاوہ ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص مسلمان ہو اور اس کی 2 بیٹیاں ہوں تو وہ اس کو اچھے سے رکھے تو اس کے لیے جنت ہے۔ تو نعمت تو ہے، چاہیں تو اس سے جنت حاصل کریں، چاہیں تو اس سے
وہ حاصل کریں جہنم. یعنی اور جب 3 بیٹیوں کی بات ہوئی تھی تو اس میں ابن عباس راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا کہ کیا 2 ہوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا 2 ہوں تب بھی، یعنی اس کے لیے بھی جنت واجب ہے. اور اگر کوئی پوچھ لیتا کہ 1 تو 1 کے لیے بھی یہی کہا جاتا. اچھا خیر، اب اسلام نے تو یہ تعلیمات دی، لیکن جب اسلام عرب سے نکل کر عرب جو ہے وہ لبریٹ ہو بھی گئے، جب اسلام باہر گیا اور پھیلتا چلا گیا تو اور جگہوں پہ بھی انہوں نے عورتوں کو لبریٹ کرنا شروع کر دیا اور اس طرح خواتین کو، بیٹیوں کو ان کا مقام دلانا شروع کر دیا. لیکن پھر کیا ہوا کہ اسلام انڈیا میں آیا، ہندوستان میں، اور یہاں پہ جو ہندو رہتے تھے ان کی کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ ان کے ہاں عورت کی کیا عزت ہے. عورت کو شوہر کی دیوتا کی طرح پوجنا اور شوہر بیوی کو پیروں کی جوتی سمجھے. پھر بیٹی ہو تو اس پہ منہ بنے، یعنی بیٹیاں پیدا کرنے والی ماں بھی مجرم بن جاتی اور کہتے اس عورت میں کوئی خرابی ہے.